जनाब चौधरी औरंगज़ेब साहब, मेजर रफ़ीक हसन साहब, मुअज़्ज़ज़ मेहमानान गिरामी जो यहाँ तशरीफ़ रखते हैं स्टेज पे, और इंतहाई काबिल एहतराम दोस्त हमारे जो पूरे लाहौर से यहाँ पर चौधरी औरंगज़ेब साहब की मोहब्बत में खिंचे चले आए हैं, अस्सलाम वालेकुम। पहले तो मैं यही सोच रहा था कि मैं चौधरी औरंगज़ेब साहब को मुबारकबाद दूँ और फिर रुखसत ले लूँ, लेकिन जो शोला बयानी और जिस मोहब्बत से मेजर साहब ने मवाक़ात मदीना और अख़ुवत का तज़किरा किया, तो मुझ पर फिर ये लाज़म था कि 4-5 मिनट कुछ जुमले मैं उसके बारे में भी आपको बता सकूं कि हम क्या करते हैं और ये क्या काफ़िला है, क्या कारवां है, और किस तहरीक की बदौलत हम अल्हम्दुलिल्लाह इतनी बड़ी रकम अपने मुस्तहिक दोस्तों तक पहुंचाने में कामयाब हुए। लेकिन इससे पहले मैं फिर से अपनी तवज्जो चौधरी औरंगज़ेब साहब की तरफ लेके जाऊंगा कि कितना खूबसूरत काम किया है उन्होंने। आज के दौर में किसी एक शख्स को घर के लिए ज़मीन फराहम करना जहाँ पे वो रह सके, ये कोई मामूली बात नहीं है। पाकिस्तान में 90 लाख ख़ानदान ऐसे हैं जिनके पास घर नहीं, और वो किसी ने कहा था कि ख्वाहिशें हैं और हुनर कोई नहीं, घर बनाना चाहता हूँ मेरा घर कोई नहीं। तो ख्वाहिशों के इस समंदर में हम कितने लोग हैं जो अपना घर बनाना चाहते हैं, कितनी माएँ हैं जो चाहती हैं कि उनके बच्चों के सर पे छत हो। मैं पिछले दिनों, बल्कि 2 साल गुजर गए, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान के साथ एक गुफ्तगू में हाउसिंग की कमी के ऊपर ही बात कर रहा था। तो मैंने उन्हें कहा कि जो घर है ये ईंटों का ढेर नहीं है, बल्कि ये एक जज्बाती सहारा है। हमारी माँ बचपन से ही ये ख्वाब देखती है कि कब मेरा अपना घर होगा, कब मुझे एक महफूज पनाहगाह मिलेगी, कब मैं मौसम के सर्द व गर्म से अपने बच्चों को महफूज रखूँगी। तो ये एक बुनियादी ज़रूरत है, और लोग पैसे होने के बावजूद, सकत रखने के बावजूद घर नहीं बना पाते कि उन्हें कोई काबिल एतमाद इदारा नहीं मिलता, कोई खूबसूरत जगह नहीं मिलती। बिल्कुल दुरुस्त कहा मेजर रफ़ीक हसरत साहब ने कि एलीट टाउन्स जो बनते हैं, डिफेंस है या कोई और अदारा है, कोई और जगह है, तो वहाँ पर फूल भी खिलते हैं, सब्ज़ा भी है, खूबसूरत सड़कें भी हैं, मार्केट्स भी हैं, माहौल भी खूबसूरत है, सफाई भी रहती है, और आपके जो शब रोज़ हैं वो एक अजीब तरह की सुकून, खुशी और मसरत में गुजरते हैं। तो ये सारी की सारी नेमतें गरीबों को क्यों नहीं मिलती, या दरमियाने तबके से तल्लक रखने वाले लोगों को क्यों नहीं मिलती? घर जो है, जिस तरह पाकिस्तान 20 करोड़ लोगों का घर है, तो इसी तरह जो मेरा और आपका घर है वो हमारा पाकिस्तान है कि हम वहाँ पर पनाह लेते हैं। तो इन लोगों का पाकिस्तान कब बनेगा जो आज अपने घर की तलाश में? इसका एक जवाब चौधरी औरंगज़ेब साहब ने दिया। मेजर साहब ने कहा कि हम कारोबार भी करते हैं, और कारोबार करते हुए कोई माजरत खाना लहजा नहीं होना चाहिए। अगर नेकनीयती से, इखलास से, सदाकत, अमानत और दयानत से कारोबार किया जाए, ये तो पैगम्बराना वस्फ़ है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जो कामयाब ताजर है वो मेरे साथ होगा क़यामत के दिन। तो ये तो बहुत बड़ा काम है। अगर इसमें सिर्फ अमानत और दयानत का, मेरी शायद आवाज़ पहुंच जाए, अमानत और दयानत का इजाफा हो जाए, तो यकीन कीजिए ये कारोबार नहीं है, ये इबादत है। तो मैं आपको, तमाम दोस्त जो यहाँ पर मौजूद हैं, उनको, चौधरी औरंगज़ेब साहब को मुबारकबाद पेश करता हूँ कि आप
ایک ایسا قدم اٹھانے آئے ہیں جو آپ کے لیے عبادت ہے اور آپ کے لیے راہ نجات ہے۔ مجھے یقین ہے ابھی تو یہ بے آب و گیا سرزمین ہے، مجھے یہاں پر بستے ہوئے گھر نظر آ رہے ہیں، یہاں پر درخت اگے ہوئے نظر آ رہے ہیں، ان پر پرندے چہکتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، پھولوں پر تتلیاں اور وہاں سے خوشبو، تو ہنستی بستی ہوئی ایک آبادی نظر آ رہی ہے۔ تو یہ آبادی اللہ تعالیٰ یہاں پر رہنے والوں کو بھی مبارک کرے اور اس بستی کو بسانے والوں کو بھی مبارک کرے۔ دوسری بات انہوں نے وعدہ کیا، اورنگزیب صاحب نے رفیق حسرت صاحب کی درخواست پر کہ وہ ایک چھوٹا سا قطعہ زمین یہاں پر دیں گے جہاں پر ہم مل جل کر، میں بھی، اورنگزیب صاحب بھی، آپ بھی، ایک ووکیشنل ٹریننگ تربیتی مرکز بنائیں تاکہ یہاں کے رہنے والے مکینوں کے بچوں کو اگر وہ تربیت دے دی جائے تو اس کے بعد پھر وہ کوئی اچھا پلمبر بنے گا، کوئی اچھا الیکٹریشین بنے گا، کوئی کمپیوٹر ایکسپرٹ بنے گا، یعنی روزگار کا سلسلہ بھی چلے گا۔ تو میں اس پر بھی ان کو مبارکباد دیتا ہوں اور اس پر بھی میں خوشی اور مسرت کا اظہار کرتا ہوں۔ تیسری اور آخری چیز کہ اخوت کیا ہے، مواخات کیا ہے۔ تو آپ کو یاد ہوگا کہ آج سے 1450 برس قبل جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ گئے تو ان کے ساتھ ان کے کچھ دوست بھی تھے۔ یہ تمام لوگ اچھے خاندانوں سے تعلق رکھتے تھے، اچھے سماجی رتبے کے مالک تھے، لیکن ہجرت کے سفر نے انہوں دنیاوی اعتبار سے غریب کر دیا۔ تو نئے شہر میں ان کو زندگی تعمیر کرنا تھی، لیکن ان کے دامن میں کوئی دام و درہم نہیں تھے، ہاتھ پھیلانا چاہتے نہیں تھے، بھکاری کے عادی نہیں تھے، عزت نفس ان کو کسی کے راستے پہ جھکنے کے لیے آمادہ نہیں ہونی دیتی تھی۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک بڑا خوبصورت تصور پیش کیا۔ انہوں نے کہا کہ ایک مدینہ کا شہری ایک مکہ سے آنے والے شہری کو بھائی بنا لے، اس کو اپنے گھر لے جائے اور اسے کہے کہ تمہیں کیا ضرورت ہے، کس چیز کی ضرورت ہے، میں تمہارا ساتھی جو ہوں، اس کی رہنمائی کرے، اس کا ہاتھ تھامے، اس کو مارکیٹ میں لے جائے، اس کو کاروبار کرے، اور یوں وہ آدمی جو لٹا پھٹا ہوا آیا ہے وہ ایک بہتر زندگی کی طرف گامزن ہو جائے گا۔ اس رشتے کو مواخات کہا گیا ہے۔ مواخات کے معنی ہے بھائی چارہ، یعنی یہ ایک صاحب حیثیت اور ایک نسبتاً کم حیثیت، مالی طور پر کم حیثیت والے شخص کے درمیان ایک رشتہ قائم ہوا جس کی بنیاد تھی بھائی چارہ، ایثار، قربانی۔ اور پھر وقت نے وہ منظر دیکھا کہ یہ تمام لوگ جو لٹے پھٹے ہوئے تھے ان اہل مدینہ کے تعاون سے انتہائی کامیاب تاجر بن گئے۔ ایک عظیم صحابی کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ان کے کاروبار میں اتنی ترقی ہوئی کہ ان کا 900 اونٹوں پر مشتمل تجارتی قافلہ مدینہ آیا کرتا تھا۔ آغاز کس سے ہوا؟ چند درہم کی مدد سے جو ایک بھائی نے دی۔ اب یہاں سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ جو واقعہ ہے کیا محض ایک واقعہ ہے؟ کیا ہم اسے تاریخ کی کتابوں میں پڑھیں اور اس کے بعد خاموش ہو جائیں، تعریف کریں اور کتابوں کو الماری کی زینت بنا دیں؟ تو ہمیں الحمدللہ یہ سمجھ آئی کہ یہ واقعہ نہیں ہے صرف، یہ تو ایک زندگی کا فلسفہ ہے، یہ تو ایک زندگی گزارنے کا ڈھنگ ہے۔ آج بھی اگر پاکستان میں آدھے لوگ ہیوز ہیں، یعنی مال و دولت رکھتے ہیں، خوشحال ہیں، اور آدھے لوگ خوشحال نہیں ہیں، غریب ہیں، مایوس ہیں، تو ان دونوں کے درمیان اگر مواخات کا رشتہ قائم ہو جائے، ادھر سے ایک شخص اٹھے اور ادھر والے ایک شخص کو کہے کہ میں تمہارا دوست ہوں، تمہارے دکھ میرے ہیں، میری خوشیاں تمہاری، تو اس
عظیم روایت کی پیروی میں اگر یہ رشتہ قائم ہو جائے تو یہ 50% لوگ جو آج محرومی کی دلدل میں گرے ہوئے ہیں یہ بھی باہر نکل سکتے ہیں، ان کے بچے بھی اسکول جا سکتے ہیں، ان کو بھی چھت مل سکتی ہے، ان کو بھی صحت کی سہولت مل سکتی ہے، اور ان کو بھی عزت اور آبرو سے رہنے کا موقع مل سکتا ہے۔ تو یہ تھا سر مواخات کا تصور، اس کے تحت ہم نے یہ ادارہ بنایا، اسی فلسفہ سے فیض پاتے ہوئے، اور ہم نے کہا کہ ہماری مواخات کیسے ہوگی؟ اتنے دل کے تو شاید ہم مالک نہیں ہیں کہ کسی کو کہیں کہ تم میری آدھی دولت کے مالک ہو، لیکن ہم نے کہا کہ ہم ادھر والے شخص کو کہیں گے کہ ادھر والے ایک شخص کو 10 20 30 40 50 ہزار یا لاکھ روپے دے دو، قرض کے طور پہ، وہ بھی بھیک کے طور پہ نہیں، اور اس کو کہو کہ تم کاروبار کرو، اور پھر آہستہ آہستہ جب وہ نیک نیتی سے آپ کی طرح امانت، دیانت اور صداقت سے کاروبار کرے گا تو وہ پیسہ بھی کمائے گا اور قرض بھی واپس کر دے گا۔ تو میں بات مختصر کرتا ہوں، 20 سال پہلے ایک بیوہ عورت کو سلائی کی 2 مشینیں خریدنے کے لیے ہم نے 10,000 روپے دیے، اور 6 ماہ کے بعد اس عورت نے واپس بھی کر دیے، اور مسکراتے ہوئے کہا کہ آپ اس 10,000 روپے کو کسی اور شخص کو دے دیں، مجھے یقین ہے کہ جس طرح میری زندگی تبدیل ہوئی ہے اسی طرح اس کی بھی زندگی تبدیل ہو جائے۔ یہ اس کا پہلا قرضہ، پہلا قدم تھا، اور آپ سن کر خوش ہوں گے کہ آج ہم 40 لاکھ خاندان، تو 2 کروڑ سے زیادہ لوگ بنتے ہیں، ان کو 120 ارب روپے کی رقم اسی خلوص سے، اسی ایثار سے، اسی محبت سے، بغیر سود کے دے چکے ہیں، جس سے وہ اپنی زندگی میں آگے بڑھ رہے ہیں۔ ان کی غربت کیا ختم ہو گئی یہ میں نہیں کہہ رہا، لیکن ان کی زندگی میں یہ احساس ضرور آیا کہ ہم اکیلے نہیں ہیں، کوئی ہے جو میرا دوست ہے، میرا ساتھی ہے، اور غربت کے اس اندھیرے میں ایک شمع بن کر مجھے راستہ دکھانا چاہتا ہے۔ اور پھر اس تصور کی، مواخات کے تصور کی اور سود سے بغیر قرضوں کے تصور کی کامیابی دیکھیے کہ 120 ارب روپے کی رقم کی واپسی کی شرح 99.9% ہے۔ اب مجھے بتائیں کہ کون ہے جو ہر روز رات کو کہتا ہے کہ پاکستان تو لٹ گیا، برباد ہو گیا، یہاں پر تو جھوٹے ہیں، یہاں پر تو ہیرا پھیری کرتے ہیں لوگ؟ تو یہ 40 لاکھ خاندان کون ہیں جو نہ ہاتھ پھیلاتے ہیں، نہ ڈاکہ ڈالتے ہیں، کاروبار کرتے ہیں، قرض لیتے ہیں اور پھر واپس کر دیتے ہیں؟ تو ایک خوبصورت تصویر ابھرتی ہے پاکستان کی۔ یہ ہے آپ کا پاکستان، یہ ہے آپ کا معاشرہ۔ نہ جانے ہمیں کیوں ہر وقت بے یقینی اور نا امیدی کا پیغام دیا جاتا ہے۔ میں بڑی معذرت سے کہتا ہوں کہ جب بھی میں ٹیلی ویژن کے سامنے بیٹھتا ہوں تو مجھے لگتا ہے کہ شاید کل کا سورج طلوع نہیں ہوگا، نہ جانے صبح میں اپنے وطن کو دیکھ پاؤں گا کہ نہیں دیکھ پاؤں گا۔ لیکن پھر جب میری نظر ان 40 لاکھ خاندانوں کو جو قراقرم اور ہمالیہ کی بلندیوں سے لے کے بحیرہ عرب کے ساحل تک پھیلے ہوئے ہیں، ان کی کہانی دیکھتا ہوں تو مجھے لگتا ہے کہ پاکستان دنیا کی ایک عظیم قوم ہے، اور یہ ایک عظیم ملک بن کر انشاءاللہ ایک مثال بنے گا۔ تو بس اتنی سی کہانی ہے۔ دنیا میں حیرت پھیلی ہوئی ہے، آکسفورڈ، کیمبرج، مجھے یونائٹڈ نیشنز میں بھی الحمدللہ خطاب کرنے کا موقع ملا، اور وہ لوگ حیران ہیں کہ کیا پاکستان میں ایسا بھی ہوتا ہے۔ بدقسمتی سے ہماری تصویر دہشت کی اور دھماکوں کی اور قتل و غارت کی ہے، لیکن یہ مواخات کی، ایثار کی، محبت کی، قربانی کی، پیار کی، یہ تصویر دیکھ کے لوگ حیران ہوتے ہیں۔ اور پھر ایک اور کام ہم نے کیا، جو بھی میں 1-2 منٹ لوں گا۔ ہم نے کہا کہ اگر قرضہ بغیر سود کے ہے تو تعلیم بغیر فیس کے کیوں نہیں ہو؟ بھائی غریبوں کے بچے کب پڑھیں گے؟ ایک ماں جس کے پاس
चांदी सोना है, वो तो सोना बेच के अपने बच्चे को शायद पढ़ा ले, तो जिस माँ के पास सोना नहीं है उसका बच्चा कब पढ़ेगा, उसका पाकिस्तान कब बनेगा। तो हमने कहा कि जिस तरह कर्ज हसन कारोबार के लिए, इस तरह कर्ज हसन तालीम के लिए। लाहौर के बड़े बड़ी यूनिवर्सिटियां कहती हैं कि पहले 10 लाख रुपए जमा करो और फिर कमरा जमात में जाओ। आप जानते हैं ना इस मॉडल को। तो हमने इसको उलट कर दिया। हमने कहा कि पहले कमरा जमात में जाओ, 5 साल 10 साल 20 साल बाद जब किसी बड़े मुकाम पे पहुंचो तो फिर अपनी फीस अदा कर दें। क्या बात। इसलिए नहीं कि वो फीस हमें चाहिए, इसलिए कि उस फीस से फिर एक और बच्चा पढ़ेगा और फिर ये शम्मा से शम्मा, दिए से दिया रोशन होता चला जाए। तो 50 एकड़ पर हमने एक कैंपस बनाया, आपके बिल्कुल करीब ललियानी के साथ। आपसे मेरी दरख्वास्त है जनाब चौधरी औरंगजेब साहब और मेजर साहब से मेरी दरख्वास्त है कि उस दिन खाना मेरी तरफ से होगा। ये सारे लोगों को आपने हमारी यूनिवर्सिटी लेकर आना है ताकि आपको हम दिखा सकें कि बगैर तालीम के भी, बगैर फीस के भी तालीम हो सकती है। हमारे आर्किटेक्ट ने कहा ये जो पहली बिल्डिंग आप बना रहे हैं इसकी कीमत 50 करोड़ रुपए होगी। तो मैंने अपनी जेब में हाथ डाला, मेरे दोस्तों ने हाथ डाला, तो सवाए चंद बिजली के बिलों के और कुछ नहीं था। तो हमने कहा ये 50 करोड़ कैसे आएगा। अब मैं ये आखिरी बात आपको बता रहा हूँ कि आपकी कौम कितनी अजीम है। हमने आर्किटेक्ट साहब से कहा कि इस 50 करोड़ को 1000 पे तकसीम करो। उसने कहा जी 5 लाख रुपए निकलते हैं, 5 लाख हासिले तकसीम निकलते हैं। मैंने कहा मसला हल हो गया। हम 5 लाख लोगों को कहेंगे कि भाई 1,000 रुपए की एक ईंट खरीद लो और ये यूनिवर्सिटी बन जाएगी। किसी ने 1 ईंट खरीदी, किसी ने 10 खरीदी, किसी ने 100 खरीदी। मेजर रफीक असद साहब ने बहुत सारी खरीदी, मैं बता के उन्हें शर्मिंदा नहीं करना चाहता। तो ये एक ईंट बेचकर हमने 6 महीनों में 5 लाख ईंटें बेची और आज वो दुनिया की खूबसूरत इमारत तामीर भी हो चुकी है, मुकम्मल भी हो चुकी है और तालिब इल्म वहाँ पर पढ़ भी रहे। एक कहानी छोटी सी और इसी के अंदर वाकया कि एक औरत ने मुझे फ़ोन किया, उसने कहा मेरी उम्र 70 बरस है, मैं इंतहाई गरीब औरत हूँ, मुझे पता चला है कि आप एक ईंट बेच रहे हैं 1,000 रुपए की, गरीबों के बच्चों के लिए बगैर फीस के यूनिवर्सिटी। मेरे पास 1,000 रुपए नहीं है, मेरे पास 500 रुपए हैं, क्या मैं आधी ईंट खरीद सकता हूँ? अब आप बताएं, जिसमें एक 70 साल की बूढ़ी ये बात कहती है कि मेरे पास है ही 500 रुपए, मैं भी आधी ईंट खरीद के उस औरत की तरह जो सूत की अट्टी लेकर यूसुफ की खरीदार बन के निकली थी, तो मैं भी चाहती हूँ कि मैं भी इस मुल्क की अजमत में एक छोटी सी ईंट में भी लगा दूँ। तो जनाब ये अखुवत है। मुझे तो बड़ा अच्छा मौका मिला, इतने अजीम लोग, खुशहाल लोग। आपसे मैं ये कहूँगा कि आप बेशक अखुवत का साथ ना दें, हमारे साथ चलेंगे, एक ईंट आप भी खरीद लेंगे, 10 ईंटें खरीद लेंगे, 100 खरीद लेंगे, तो उस इमारत का अगला हिस्सा तामीर हो जाएगा। लेकिन भले ना खरीदें, सिर्फ ऐसा कीजिए कि मवाक़ात मदीना की रवायत के तौर पर किसी एक गरीब शख्स से दोस्ती कर लें और उसे कहें कि मैं तुम्हारा दोस्त हूँ, उसे भीख नहीं देनी, उसको 10, 20, 30, 40 हज़ार रुपये उसे कहना ये कर्ज दे रहा हूँ, जाओ जाके रेडी लगाओ, जाओ जाके कोई और काम करो, और जब वो वापस करे फिर आप उसी रकम को एक और को दे दें। इस कौम को भिखारियों की नहीं, इज्जत नफ्स रख कर काम करने वाले अफराद की ज़रूरत है। तो आप अखुवत के साथी बने, हमारी इस यूनिवर्सिटी में भी आएँ, देखें, हमें खुशी होगी। लेकिन अपनी मवाक़ात शुरू कर दें, किसी भूली बिसरी सुन्नत रसूल को ज़िंदा करना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये शहीदों के रुतबे के बराबर का सवाब है। हमारे एक दोस्त ने जो बताया गया कि वो रियल्टर हैं, इतनी खूबसूरत नात पढ़ी, ये बड़े नसीब की बात है
کہ کوئی ان کے نقش قدم پر چلنے لگے. یہ کمال ہمارا نہیں ہے، یہ کسی کی عطا ہے، یہ کسی کا انعام ہے. تو آئیے ہم بھی اس قافلے میں شریک ہوں. میں آپ کا مشکور ہوں کہ آپ نے میری بات سنی. درمیان میں 2-3 دفعہ بجلی بھی چلی گئی، لیکن پھر بھی آپ نے محویت کے عالم میں میری گفتگو سنی. میں چودھری صاحب، میجر صاحب، باقی تمام دوستوں کی اور آپ کی تمام افراد کی زندگی خوشی اور مسرت کے لیے دعا گو ہوں. اللہ تعالیٰ اس بیماری کے عالم میں بھی آپ کو محفوظ رکھے. یہ جو آبادی جس کو بستے ہوئے آج دیکھنے آپ آئے ہیں، خدا کرے یہاں پر خوشیاں اور مسرتیں پھیلیں، اور جو لوگ یہاں پر کاروبار کرنا چاہتے ہیں ان کے کاروبار میں بھی رزق حلال ہو اور وہ اس میں بے پناہ برکت ہو. تو آخری بات پھر بھی یہی ہے کہ خوشیاں صرف میری نہیں ہیں، یہ ادھوری ہیں اس وقت تک کہ جب تک کہ میرا ہمسایہ خوش نہیں ہے، جب تک کہ پاکستان کا ہر شہری خوش نہیں. بہت شکریہ. میں آپ سب سے دست بستہ معافی کا خاص گار ہوں کہ مجھے کہیں جلدی پہنچنا تھا، تو میں نے میرے صاحب سے کہا تھا کہ میں 15-20 منٹ کے لیے آؤں گا، ضرور آؤں گا، کیونکہ میری ان سے بہت محبت ہے. تو جو بھی مجھے حکم